پاکستان اور جنوبی افریقہ کی ٹیمیں راولپنڈی کے لیے روانہ۔ دونوں ٹیمیں چارٹر طیارے کے ذریعے اسلام آباد پہنچیں گے، جہاں سے راولپنڈی شفٹ ہو جائیں گے۔ ایک دن آرام کے بعد پریکٹس سیشن کا آغاز کرے گی۔ یاد رہے کہ پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان دوسرا ٹیسٹ 4 فروری سے شروع ہوگا۔ پاکستان کو سیریز میں 1-0 سے برتری حاصل ہے۔ پہلے ٹیسٹ میں فواد عالم اور نعمان علی نے شاندار کھیل کا مظاہرہ کیا تھا، جبکہ یاسر شاہ نے بھی 7 وکٹیں حاصل کی تھیں۔